हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। मैदाने कयामत में गुनहगार खड़े हैं, जो बोलते नहीं वो बेकार लगने लगते हैं, ठीक होकर भी बीमार लगने लगते हैं। सुनो जनाब, हमारा ताल्लुक है उस कबीले से जहां गुलाम भी सरदार लगने लगते हैं। मैदाने कयामत में गुनहगार खड़े हैं, बख्शिश के लिए अहमद, अगर आप लोग थोड़ा साथ दे देंगे तो मजा आ जाएगा। मैदाने कयामत में गुनहगार खड़े, बख्शिश के लिए अहमद मुख्तार खड़े हैं, और जल्दी से मेरी कब्र में आकर के फरिश्तों मुझको भी उठाओ, मेरे सरकार खड़े हैं। वाह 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 वाह, बहुत खूब, जिंदाबाद जिंदाबाद। जल्दी से मेरी कब्र में आकर के फरिश्तों मुझको भी उठाओ, मेरे सरकार खड़े हैं, मुझको भी उठाओ, मेरे सरकार खड़े हैं। हजरात अब तैयार हो जाइए एक बेहतरीन खिताब सुनने के लिए। खतीब ज़ीशान, खतीब बाकमाल, खतीब वाइज़ शीरी मकान, मेरी मुराद हमारे इमाम हजरत कारी मोहम्मद दिलदार साहब क़िबला अशरफी। अगर खिलाफे होने दो जान थोड़ी है, ये सब धुआं है कोई आसमान थोड़ी है, सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में, किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है। सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में। तो जब मंसूर उस्मानी सुनते हैं कि डॉक्टर ने कहा था अगर खिलाफे होने दो जान थोड़ी है, तो ख्वाजा उस्मान हारूनी मक्का शरीफ के लाडले गरीब नवाज के लाडले कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के लाडले बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर पापली शरीफ लाहौर, उनके लाडले बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर पापली शरीफ लाहौर, उनके लाडले साबिर पाक की बशारत शेख अब्दुल कुद्दूस गंगोही सहारनपुर के सिलसिले के अजीम शान के पीर के मुरीद सैयद हाशिम कुद्दूसी जब ये सुनते हैं कि डॉक्टर राहत ने कहा था अगर खिलाफे होने दो जान थोड़ी है, ये सब धुआं है कोई आसमान थोड़ी है, सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में, किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है, तो मंसूर कहता है हमारे जैसे किसी की उड़ान थोड़ी है, हमारे जैसे किसी की उड़ान थोड़ी है, जहाँ पे हम हैं वहाँ आसमान थोड़ी है। तो सैयद हाशिम कुद्दूसी कहते हैं रसूल पाक के जैसे किसी सैयद हाशिम कुद्दूसी कहते हैं रसूल पाक के जैसे किसी की शान थोड़ी है, मियाँ नाते नबी कहना कोई आसान थोड़ी है, और नबी के नाम लेना है, नबी पर जान दे देंगे, नबी के जान से बढ़कर हमारी जान थोड़ी है। नबी के नाम लेवा है, नबी के नाम लेवा है, नबी पर जान दे देंगे, नबी के जान से बढ़कर हमारी जान थोड़ी है। इस्तकबाल कर ले अपने आने वाले मेहमान का। नारे तकबीर, नारे रिसालत के छाव में करें नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला, सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल करीम, व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। पढ़ें दुरूद शरीफ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना शफीअना हबीबना मौलाना मुहम्मदिन मअदिनिल जूद वल करम, बारिक व सल्लिम सलातो व सलामन अलैका या रसूलल्लाह या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। कासाए फिक्र में लफ्ज़ों का खजीना रख दे, अपने महबूब की मिदहत का करीना रख दे। या रसूल अल्लाह, दूरिया गुंबदे खजरा की सही जाती नहीं,
میرے مالک میری آنکھوں میں مدینہ رکھ دے، میرے مالک میری آنکھوں میں مدینہ رکھ دے۔ حضرات گرامی، لاکھ و کروڑا احسان ہے پروردگار کا کہ اس نے ہمیں اور آپ کو اپنے محبوب رحمت للعالمین کی امت میں پیدا فرمایا۔ حضرات گرامی، اللہ تبارک و تعالی نے ہم لوگوں کو بے شمار نعمتوں سے نوازا، لیکن کہیں بھی یہ نہیں فرمایا کہ اے مسلمان میں نے اب تم پر احسان کیا۔ حضرات گرامی، اللہ تبارک و تعالی نے بے شمار نعمتوں سے نوازا، اور دوسری جگہ پھر فرما دیا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم میرے نعمتوں کو شمار کرنے کی کوشش کرو تو شمار نہیں کر سکتے۔ دنیا کے اندر جتنے درخت ہیں سب کا قلم بنا لیا جائے، دنیا کے اندر جتنے سمندر ہیں سب کی سیاہی بنا لیا جائے، پھر اللہ کی نعمتوں کو شمار کیا جائے، پھر بھی کوئی شمار نہیں کر سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام نعمتوں سے نوازنے کے بعد بھی کہیں ذکر نہیں فرمایا اے مسلمان میں نے اب تم پر احسان کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کو صفی اللہ بنا کر بھیجا، لیکن یہ نہیں فرمایا کہ میں نے اب احسان فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح کو نجیب اللہ بنا کر بھیجا، حضرت عیسیٰ کو روح اللہ بنا کر بھیجا، حضرت ابراہیم کو خلیل اللہ بنا کر بھیجا، حضرت موسیٰ کو کلیم اللہ بنا کر بھیجا، حضرت اسماعیل کو ذبیح اللہ بنا کر بھیجا، لیکن کہیں یہ ذکر نہیں فرمایا کہ میں نے اب احسان فرمایا۔ لیکن قربان جاؤ، جب باری آئی ہم غلاموں کے آقا کی، جب باری آئی آمینہ کے لال کی، جب باری آئی حلیمہ کے دل کے چین کی، تو قسم خدا کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں ارشاد فرما دیا لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا، احسان کیا مسلمانوں پر کہ ان میں اپنا محبوب بھیجا۔ میرے ملت کے نوجوانوں، قربان جاؤ، اپنے نبی کی شان کیا ہے آؤ دیکھو۔ ایک بار ایسا ہوا ملائکوں کے سردار جبریل امی روح الامی نے اپنے پروردگار سے عرض کیا اے میرے مولا آج میں محبوب کے پاس جانا چاہتا ہوں اور اپنا اصل چہرہ لے کر جاؤں گا، اپنا اصل چہرہ دکھاؤں گا، محبوب کو دکھانا چاہتا ہوں اور سارے پردے کو ہٹا کر جاؤں گا۔ دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے اور آپ کے آقا کو جب پیدا فرمایا تو 70,000 پردے ڈال کر پیدا فرمایا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملائکوں کے سردار جبریل امی عرض کرتے ہیں اور اپنی اصل چہرہ لے کر آ رہے ہیں محبوب کے پاس دکھانے کے لیے۔ جبریل کی اصل چہرہ کیا ہے؟ اگر اپنا ایک پر کھول دیں تو ساتوں زمین، ساتوں طبق زمین کو اور ساتوں آسمان کو ایک پر میں سمیٹ لیں، یہ جبریل کی اصلیت ہے۔ جبریل امی ملائکوں کے سردار روح الامی نے عرض کی اے پروردگار آج میں جانا چاہتا ہوں اور محبوب کے پاس سارے پردے کو ہٹا کر اپنا اصل چہرہ لے کر جانا چاہتا ہوں۔ رب نے فرمایا جبریل جاؤ، اور ادھر محبوب سے فرما دیا محبوب وہ آ رہا ہے، سارے پردے ہٹا کر محبوب 70,000 پردے میں سے صرف ایک پردہ ہٹا دے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، ہم سب کے آقا کعبہ شریف کے دیوار پر ٹیک لگائے بیٹھے ہوئے تھے، میرے نبی نے صرف ایک پردہ ہٹایا، ملائکوں کے سردار جبریل امی روح الامی آئے اور جبل ابو قبیس پہاڑ پر کھڑے ہو گئے اور کھڑے ہو گئے۔ رب نے فرمایا جبریل آگے بڑھو، جاتے کیوں نہیں ہو؟ فرمایا اے میرے پروردگار جو تجلی سدرہ کے آگے جبریل کو نہیں جانے دیتی، وہی تجلی جبریل کو حرم میں داخل ہونے نہیں دے رہی ہے۔ میرے ملت کے نوجوانوں، یہ شان ہے ہم غلاموں کے آقا کی۔ آؤ دیکھو اپنے نبی کی شان تو دیکھو۔ ایک بار ایسا ہوا کہ جو ہے منافقوں نے کہا یا رسول اللہ، منافقوں نے کہا محمد عربی کے رب نے محمد کو چھوڑ دیا ہے معاذ اللہ۔ اتنا کہنا تھا کہ ہمارے آقا نے سوچا کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبریل کو بھیجا اور فرمایا جبریل جاؤ اور میرے محبوب سے فرما دو وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَىٰ مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَىٰ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ۔ جبریل ابھی آئے اور کہنے لگے یا رسول اللہ
آپ پر جو ہے جب یہ صورت نازل ہوئی نا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم اٹھائی اور قسم اٹھانے کے بعد فرمایا محبوب تیرے چمکتے ہوئے چہرے کی قسم، اے محبوب تیری کالی کالی زلفوں کی قسم، واللیل اذا سجا، اے محبوب تیری کالی کالی زلفوں کی قسم، واللیل اذا سجا، ما ودعک ربک وما قلا، اے محبوب تیرا رب کیسے ناراض ہو سکتا ہے؟ اس کے بعد فرمایا وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، اے محبوب تمہارا جو ہے رب تم کو اتنا عطا کرے گا، اتنا عطا کرے گا کہ محبوب تم کو راضی کر لے گا، محبوب تم کو خوش کر لے گا۔ میرے ملت کے نوجوانوں اب راضی کرنے کی بات آئی ہے تو ذرا ذہن کو حاضر کر کے سنتے چلنا۔ حضرت آدم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں پیدا فرمایا، حضرت آدم پوری زندگی صرف ایک تمنا میں لگے رہے، اے مولا تو مجھ سے راضی ہو جا۔ خدا کو راضی کرنے کے لیے پورا جو ہے زندگی پورا زندگی ایک ہی خواہش، مولا تو راضی ہو جا۔ حضرت اسماعیل کے دل میں یہی تمنا، مولا تو راضی ہو جا۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ، مولا تو راضی ہو جا۔ حضرت اسماعیل ذبیح اللہ، مولا تو راضی ہو جا۔ حضرت عیسیٰ انہوں نے بھی یہی تمنا کی، مولا تو راضی ہو جا۔ یعنی 1 لاکھ یا 2 لاکھ کم و بیش انبیاء پیدا ہوئے، سب کی ایک ہی خواہش، ایک ہی تمنا، اے پروردگار صرف تو راضی ہو جا۔ سرکار غوث اعظم کی یہی تمنا، مولا تو راضی ہو جا۔ سرکار مخدوم اشرف مخدوم سمنا ساری زندگی ایک ہی خواہش میں تھے، اے میرا رب صرف تو راضی ہو جا۔ رب کو راضی کرنے کے لیے حضرت ابو بکر صدیق، مولا تو راضی ہو جا۔ مولائے کائنات، اے مولا تو راضی ہو جا۔ حضرت عمر فاروق اعظم، مولا تو راضی ہو جا۔ حضرت عثمان غنی، مولا تو راضی ہو جا۔ یعنی کہ پوری کائنات کا ہر جن و بشر سب کے دل میں صرف ایک تمنا، مولا تو راضی ہو جا، مولا تو راضی ہو جا۔ یعنی سب چاہتے ہیں خدا راضی ہو جا، خدا کی رضا۔ دونوں عالم کے لوگ، جن و بشر، فرشتے، ملائک، سب کے دل کے اندر تمنا، اے خدا تو راضی ہو جا، اے خدا تو راضی ہو جا۔ اب جو ہے عالم تصور میں سرکار اعلیٰ حضرت امام محمد رضا خان، سنیوں کے امام، امام کے جان، علم کے چٹان، علامۃ الزمان فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان کی بارگاہ میں چلتے ہیں تو وہ عرض کرتے ہیں، فرماتے ہیں سنو سارے کائنات کے لوگ صرف ایک تمنا میں لگے رہے، اے خدا تو راضی ہو جا۔ لیکن خدا بھی کسی کو راضی کرنا چاہتا ہے۔ عرض کیا اے سرکار اعلیٰ حضرت خدا کس کو راضی کرنا چاہتا ہے؟ تو اپنے اشعار میں فرماتے ہیں خدا کی رضا چاہتے خدا کی رضا چاہتے ہیں تو عالم، خدا چاہتا ہے رضائے محمد، چاہتے ہیں تو عالم، خدا کی رضا چاہتا ہے، خدا کی رضا چاہتے ہیں تو عالم، خدا چاہتا ہے رضائے محمد۔ تماشا یہ دیکھو، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، حضرت قاری دلدار صاحب قبلہ، حضرت قاری دلدار صاحب قبلہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ خدا کی رضا چاہتے ہیں تو عالم، محمد۔ یہ تماشا تو دیکھو، یہ تماشا تو دیکھو کہ آتش دوزخ لگائے خدا اور بجھائے لگائے خدا اور بجھائے محمد۔ رضا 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 پل سے اب وجد کرتے گزریے، ہے رب سلم صدائے محمد، سلم صدائے محمد۔ بس آخری بات عرض کر کے پھر اپنی جگہ لیتا ہوں۔ میرے ملت کے نوجوان ہوں، آج ہمارے اور آپ کے بیچ میں سرکار مولائے کائنات حضرت علی شیر خدا کے اولاد مخدوم سمنا آئے ہیں، تو بس حضرت علی کا ایک واقعہ پیش کرتا ہوں پھر اپنے جگہ لیتا ہوں۔ ذرا اپنے دل کی گہرائی سے سننا۔ ایک بار ایسا ہوا نا کہ وہ منافق جو تھے، منافق وہ کفار مکہ والوں نے حضرت علی شیر خدا کے
जो है कुफ्फारे मक्का वालों ने मेरे नबी के इल्म गैब पे एतराज किया। जब मेरे नबी के इल्म गैब पे एतराज किया, अब मौलाए कायनात हजरत अली शेर खुदा को पेश आया। जलाल में आने के बाद कूफा के मिंबर पर खड़े हो गए और खड़े होने के बाद ऐलान फरमा दिया, ओ कुफ्फारे मक्का वालों, नबी के इल्म गैब पे एतराज बाद में करना, पहले आओ मौलाए कायनात का इल्म देखो, नबी के गुलामों का इल्म का अंदाजा लगाओ, नबी के इल्म का अंदाजा बाद में लगाना। ओ कुफ्फारे मक्का वालों, अली इल्म का दरवाजा है और मेरे आका इल्म के समंदर हैं। पहले दरवाजे को देखो, दरवाजे के अंदर कितनी ताकत है, दरवाजे के अंदर कितनी सलाहियत है, दरवाजे के अंदर कितनी पावर है। मेरे मिल्लत के नौजवानों, हजरत अली कुफ्फारे मक्का वालों के बीच में चैलेंज पे चैलेंज कर रहे थे। इतने लोग बैठे थे, लेकिन मालूम ये हो रहा था किसी के मुंह में जबान ही नहीं है, किसी के अंदर हिम्मत ना थी कि मौलाए कायनात के सामने बोल सके। इतने में क्या हुआ, एक शख्स आया, आने के बाद महफिल में बैठ गया, बैठ जाने के बाद खड़ा हुआ, अर्ज किया, ए अली, आज आप चैलेंज कर रहे हैं कि जो कुछ पूछना चाहते अली से पूछो। हजरत अली कहते हैं, हाँ, आज अली का चैलेंज है। अगर जमीन के बारे में जानना चाहते हो, आओ अली से पूछो। जमीन के दूसरे तीसरे चौथे हिस्से के बारे में जानना चाहते हो, आओ अली से पूछो। आसमान के तीसरे चौथे हिस्से के बारे में जानना चाहते हो, आओ अली से पूछो। लामका के बारे में जानना चाहते हो, अली से पूछो। सिदरतुल मुंतहा के बारे में जानना चाहते हो, मौलाए कायनात से पूछो। कुरान के बारे में जानना चाहते हो, मौलाए कायनात से पूछो। ओ कुफ्फारे मक्का वालों, गोया की पूरी कायनात के बारे में जानना चाहते हो, आओ अली से पूछो। आज अली हर सवाल का जवाब देगा, जवाब। मौलाए कायनात चैलेंज पे चैलेंज कर रहे थे। आने वाले शख्स ने कहा, ए अली, आप इतना बता दें, इस वक्त जिब्रील कहाँ है, इस वक्त मलाइकों का सरदार कहाँ है। हजरत अली शेर खुदा से जब उस शख्स ने पूछा, बताएं इस वक्त जिब्रील कहाँ है, अब हमें कहने का मौका दिया जाए। ऐसे शख्स को या मौलाए कायनात को दूरबीन के जरिए देखने की जरूरत नहीं पड़ती है। निगाह नीचे करें तो तहतो सरा तक देख लेते हैं, निगाह ऊपर उठाएं तो लामका तक देख लेते हैं। हम सबके अली, हम सबके पीरो मुर्शिद के बाबा मौलाए कायनात ने निगाह नीचे डाली तो तहतो सरा तक देख लिया, निगाह ऊपर उठाए तो लामका तक देख लिया। फरमाया, कुफ्फारे मक्का वालों सुनो, जिब्रील इस वक्त तहतो सरा पे नहीं है, जिब्रील इस वक्त लामका पे नहीं है, जिब्रील मदीने की गलियों में नहीं है, बल्कि तू ही जिब्रील है। इतना कहना था, जिब्रील अली खड़े हुए, फरमाया, ओ कुफ्फारे मक्का वालों, हमें आते तो सबने देखा पर पहचाना किसी ने नहीं। मैं जिब्रील हूँ, जिब्रील। अरे अली के इल्म का जब ये आलम है तो मुस्तफा जाने रहमत का इल्म का आलम क्या होगा। जब उनके जजा भर देते हैं शाहाने जमाना की झोली, मोहताज का जब ये आलम है, मुख्तार का आलम क्या होगा। रब तआला की बारगाह में दुआ है, बोलने में गलती हुई हो माफ फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह।